जन्नत की खिड़की जजीरे बाली और जजीरे जावा के बीच 2 मील का उथल पानी हायल है। जमीन की नवियत के एतबार से दोनों जजीरे एक जैसे हैं, लेकिन तहजीब के एतबार से बाली एक मुनफरिद जजीरा है। शुमाल जुनूब 100 मील लंबे और मशरिक 170 मील चौड़ा जजीरे बाली रकबे के एतबार से एक नन्ही मुनी जगह है जिसे दुनिया के नक्शे में आप मुश्किल ही से ढूंढ पाएंगे, लेकिन इसके बावजूद ये दुनिया का सबसे मशहूर जजीरा है। ये जजीरा खते इस्तिवा से 8 डिग्री जुनूब में वाक़े है। बाली की आबो हवा गर्म सैर है और साल भर एकसा रहती है। इस जजीरे पर फलकबूस आतिशफिशा पहाड़ों का राज है, जो यहाँ की नर्म हवाओं को बड़े प्यार से थपक कर अपने जुनूबी पहलू की जरखेज जमीन पर बरसने पर राजी करते हैं। जुनूब वस्ती बाली पानी जैसी अनमोल नेमत से माला माल है और यही वो तारीख साज इलाका है जहाँ पर इस जजीरे की अनोखी और हैरत अंगेज तहजीब फल फूल रही है। बाली की इस शोहरत की वजह क्या है और ये जगह क्यों सयाहों की नजरों में जन्नत कहलाती है? इस सवाल का जवाब यहाँ की रंगारंग तहजीब में छिपा हुआ है, जो कि बाली को सारी दुनिया से एक अलग मकाम देती है। सारी दुनिया में सिर्फ चंद ही मकामात ऐसे हैं जहाँ के लोग कदीम रिवायात को निभाते हुए अपनी जिंदगी को उससे हम आहंग करते हैं। उनकी जिंदगियों में माहौलियाती हम आहंगी, अपनी जिंदगी की बरकरारी के माहौल से हम आहंगी, नफसियाती हम आहंगी, समाजी हम आहंगी और एहसास की दुनिया से रूहानी हम आहंगी यहाँ के लोगों में रची बसी है। और इस तरह के मकामात अपनी शनाख्त को सिर्फ इसलिए बरकरार रख पाते हैं क्योंकि ये बैरूनी दुनिया की पहुंच से बाहर है। और ऐसी ही एक कदीम तहजीब अपनी बाहें बैरूनी सयाहों के लिए फैलाए न सिर्फ इस नन्हे मुन्ने जजीरे बाली पर आज तक बरकरार है, बल्कि दिन दुगनी रात चौगनी फल फूल रही है। अगर आपको जमीन पर एक ऐसे जन्नत नशा मकाम की तलाश है जहाँ पर इंसान खुदरत का एक हिस्सा बनकर खुशो खुर्रम जिंदगी बसर कर रहा हो और जहाँ कुदरती वसाइल की दौलत इंसानी जिंदगी की बुनियादी जरूरियात की तकमील करती हो और जहाँ हर रोज ईद और हर शब जश्न होता हो, तो आपकी ये ख्वाहिश सिर्फ जजीरे बाली पर पूरी हो सकती है। जजीरे बाली के बाशिंदों के लिए इंडोनेशिया के मजमूए जजायर का एक छोटा सा जमीनी हिस्सा, ये जजीरा दुनिया का मरकज है और इस जजीरे के वस्त में वाक़े गुनोंग ओंग नामी जिंदा आतिशफिशा को यहाँ के लोग दुनिया का अजूबा मानते हैं। दरअसल जजीरे बाली के बाशिंदों ने हजारों साल से इस आतिशफिशा को इंतहाई जरखेज आतिशफिशानी मिट्टी को उगलते हुए देखा है और इसी मुनासिबत से इसे जमीन की नाफ का नाम दिया गया है। और साथ ही वो हर रोज इन फलकबोस ढलानों से उनकी प्यासी जमीनों को सैराब करने वाले पानी को बेहिसाब मिकदार में बहता हुआ देखते हैं। गर्म सैराब हवा, जरखेज जमीन और फरावां पानी के एकजा होने की वजह से यहाँ जंगलात के नशोनुमा का बेहतरीन कुदरती माहौल बना और इसी वजह से ये जजीरा कुदरत के अनमोल अतिये यानी कि नबातात से भरा पड़ा है। यहाँ की तकरीबन अमूदी ऐसी ढलानों पर जहाँ के ज़िरात नामुमकिन है, एक खास किस्म की बेहद मजबूत घास उगती है जिसको चटाई की शक्ल में बुना जाता है और इसे घरों के छतों पर इस्तेमाल किया जाता है और ये चटाई उन्हें धूप, बारिश जैसे कुदरती अनासिर से महफूज रखती है। जजीरे बाली की घाटियों से बहने वाले बेशुमार नदियों के साथ फैले हुए बम्बू के ज़खायर से
انسان کے لیے بے حد کارآمد قدرتی شے یعنی بمبو یہاں کے لوگوں کے لیے فراہم ہوتا ہے۔ اس دیو خامد گھاس کو مکان سے لے کر مرغیوں کے ڈربے تک، آلات موسیقی سے لے کر دلکش فرنیچر بنانے کے لیے تک استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں پر ہر طرف پھیلے ہوئے ناریل کے عظیم جنگلات سے تعمیری لکڑی، برتن، غذا اور تجارتی کھوپرا یہاں کے لوگوں کو حاصل ہوتا ہے۔ یہاں پر ہر چیز پتوں سے بنی ہوئی اشیاء میں پیش کی جاتی ہے۔ یہاں کی دیہاتی مارکیٹوں میں بھرے پڑے 40 سے زیادہ اقسام کے میووں کو دیکھ کر ہر کسی کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ جزیرے بالی کے باشندوں پر قدرت مہربان ہے۔ یہاں کے باشندوں کو دھان کی کاشت کا ساواہ نامی طریقہ شاید قدرت کی طرف سے انہیں دیا گیا انمول تحفہ ہے۔ جزیرے بالی کے باشندوں کا یہ روایتی طریقہ زراعت ٹیکنالوجی کے اعتبار سے ترقی یافتہ ملکوں سے بڑھ کر فی ایکڑ پیداوار دیتا ہے۔ جزیرے بالی کی سرزمین کی شان میں یہاں کے 25,000 منادر اور 1 لاکھ سے زیادہ زیارت گاہیں چار چاند لگاتی ہیں، اور یہاں کی سماجی زندگی پر ان کا گہرا اثر صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ یہاں کے منادر تھیٹر کے طور پر بھی استعمال کیے جاتے ہیں، جہاں پر پرکھوں کی روحوں اور دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے پابندی سے دعوت دے کر انہیں آسمانوں سے زمین پر بلایا جاتا ہے۔ یہاں کے باشندوں کے دعوے کے مطابق یہ لوگ روحانیت کے اس فن سے واقف ہیں جس کی مدد سے یہ لوگ اپنے پرکھوں کی ارواح سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں اور ان سے صلاح و مشورہ کر سکتے ہیں، ان کی مدد بھی حاصل کر لیتے ہیں۔ جزیرے بالی کے لوگوں کا قدیم ترین عقیدہ ہے کہ کائنات کی ہر چیز روح اور توانائی رکھتی ہے، اور ان دو کے درمیان ایک توازن کا برقرار رہنا لازمی ہے، اور یہی روح اور توانائی کا توازن ان کی روز کی زندگی اور مذہب کا سب سے اہم پہلو ہے۔ اپنے پرکھوں کی عبادت کا یہ طریقہ انتہائی قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے، جس کی صحیح تاریخ بتانا ناممکن ہے، لیکن ہاں آج کا بالی ہندو مذہب کا ماننے والا ہے اور یہاں کے سارے قدیم عقائد اور رسومات پر حاوی ہے۔ یہاں کی حیرت انگیز رنگا رنگ ڈرامائی انداز کی آنکھوں کو بھلی لگنے والی زندگی کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے۔ پانی کی دیوی دانو کا جل مندر اولو دانو بیدوگل کے قریب بریٹن جھیل کے کنارے اہم ترین سوبک مندروں میں سے یہ ایک اہم مندر ہے۔ یہاں کے دھان کے کاشتکاروں کی ایسوسی ایشن کا نام سوبک ہے، اور یہ ایسوسی ایشن یہاں پر آپاشی اور زراعت کا کام سنبھالتی ہے۔ اونچے پہاڑوں کے نیچے دھان اگانے والے کسانوں کی زندگی میں ان پہاڑوں کے دامن میں واقع جھیلیں اپنا ایک خاص مقام رکھتی ہیں، اور سوبک یہاں پر خاص تقریبات انجام دیتے ہیں تاکہ ان کے اور روحانی زندگی کے بیچ ایک تال میل برقرار رہے۔ شوگر پام کے ریشوں کے چھپر والی زیارت گاہوں والا یہ مندر، جسے میورس بھی کہتے ہیں، یہاں کے دوسرے تمام منادر کی طرح ہے۔ یہ منادر کئی منزلہ ہوتے ہیں، لیکن ان کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی منزلوں کی تعداد ہمیشہ اعداد میں 3 سے 11 تک ہوتے ہیں۔ باتور نامی پہاڑی کا سوبک مندر پر تمام سال چہل پہل رہتی ہے۔ جب کبھی پہاڑی کے نیچے بہنے والی دریاؤں کے طاس میں کوئی فصل بوئی جاتی ہے تو اس مندر کی دیوی سے مشاورت ضروری سمجھی جاتی ہے۔ جزیرے بالی کی پہاڑوں سے نیچے آنے والی پانی کی پائپوں، سرنگوں، آبی محرابوں اور نہروں کے ذریعے نیم دائرہ بناتے ہوئے کھڑے ان خاموش آتش فشانی پہاڑوں کی جنوبی ڈھلانوں پر ہزاروں ایکڑ میں پھیلے دھان کے کھیتوں کو سیراب کیا جاتا ہے۔ آپاشی کے اس نظام کی ترتیب، دیکھ بھال اور باقاعدہ انتظام کسی ایک آدمی کی بس کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ کام اجتماعی نوعیت کا ہے۔ اس کام میں تمام مالکان ایک کوآپریٹو سوسائٹی بناتے ہیں اور اپنے تمام مزدوروں کو کام پر لاتے ہیں۔ انسانی ہاتھوں سے تراشے گئے جزیرے بالی کے یہ ساواس یہاں کی سرزمین پر انتہائی دلکش نقاشی کے طور پر پھیلے ہوئے ہیں۔ جزیرے بالی پر دھان کی بوائی سے پہلے وہاں پر پڑی ہوئی پرانی گھاس کو جلا دیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں زمین کو قیمتی توانائی ملتی ہے۔
फिर सावा को अच्छी तरह पानी दिया जाता है। इसके बाद उसमें अच्छी तरह से हल चलाया जाता है। राख और अधजली घास जमीन को मजबूती और खाद फराहम करती है। कभी कभी गैर मुल्की मशीनें भी इस्तेमाल में आती है, लेकिन लोगों का पसंदीदा खुवत का मजहर ये बैल है। जानवरों को इस लिहाज से भी अहमियत दी जाती है कि वो कीचड़ में फंस नहीं जाते और ये कि उनका ईंधन यानी चारा बाआसानी दस्तयाब होता है और साथ ही उनका फुजला बेहतरीन कुदरती खाद के तौर पर भी इस्तेमाल में आता है। पानी से भरे इस सावास में खूब हल चलाया जाता है और फिर इसको एक लेवल पर लाया जाता है और इसे मुसलसल पानी देते हुए कुछ दिनों तक यूं ही छोड़ दिया जाता है और साथ ही दूसरी जगह तख्मरेजी शुरू की जाती है। गुज़िश्ता फसल के अच्छे बीजों को 1 या 2 महीने तक के लिए सावास के एक कोने में बोया जाता है और एक मुनासिब वक्त आने पर इन नन्हे पौधों को पूरे सावास में बोया जाता है। जब धान की बालियां निकल आती हैं और उनमें चावल बनने लगता है तो इस अमल के शुरू होने के 1 या 1.5 महीने बाद इन खेतों को पानी की सरबराही बंद कर दी जाती है और धान की फसल कुछ दिनों बाद कटाई के काबिल हो जाती है। धान के पौधों को लगने वाले कीड़ों को मारने के काम बेबेक नामी जजीरे बाली के बतखों से लिया जाता है। इन चूजों को ये ट्रेनिंग दी जाती है कि जो झंडा ये दिखाई दे रहा है इनकी माँ की तरह है और उन्हें इसके साथ साथ चलते रहना है और इससे दूर नहीं जाना है। उसे इन चूजों को दिन भर खेतों में रहने, यहाँ से वहाँ ले जाने और फिर दूसरे दिन खेतों तक लाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फसल पर यहाँ के मर्द, औरतें, बच्चे और मजहबी रहनुमा सब मिलकर जश्न मनाते हैं। ये जश्न यहाँ के लोगों का एक अहम समाजी फरीजा माना जाता है। यहाँ के गांव या तो पहाड़ी या फिर नाकाबिले काश्त इलाकों में बसाए जाते हैं। ये पहाड़ी कटाव और उनको वजूद में लाने वाले बहते हुए पानी के धारे इस सरजमीन को शुमाल और जुनूब ढलानों पर पाए जाते हैं। मौजूदा सड़कों का यहाँ का निजाम इन कटावों पर मुहित है और आज की तारीख के नक्श कदम यहीं पर पाए जाते हैं। शाहराहों की तामीर और मोटर गाड़ियों के इस्तेमाल ने यहाँ के बाशिंदों की तर्ज जिंदगी में तब्दीलियों का एक सिलसिला शुरू किया है। एक ऐसी सरजमीन जहाँ पर आज तक की इज्तिमाई जिंदगी ने सिर्फ देहातों के कच्चे रास्तों पर ही अपने नक्शे पा छोड़े थे, आज वहाँ पर सड़क एक पुरशोर और खतरनाक वजूद साबित हो रही है। बावजूद उसके वहाँ के बाशिंदे इन सड़कों को सिर्फ गाड़ियों के इस्तेमाल के लिए ही मख्तस नहीं करना चाहते। नतीजे में ये सड़कें तेज रफ्तार ट्रैफिक और सुस्त रफ्तार ट्रैफिक के लिए एक आजमाइशी मरहला बन गई है और जिस्म जान की सलामती के लिए एक मुसलसल चैलेंज। जजीरे बाली पर रिक्शा की तरह पेट्रोल पावर से चलने वाली एक किराए पर चलने वाली सर्विस वजूद में आई है। आजकल यहाँ पर छोटी गाड़ियाँ चल रही हैं, लेकिन पेट्रोल पावर से चलने वाली गाड़ियों के नाम पर उसे बेमूस कहा जाता है। इस जजीरे पर बेमूस आज के दौर के अहम जराए नक्ल हरकत में शुमार किए जाते हैं और यहाँ की सड़कों पर ये जरिए सवारी ट्रकों, बसों और टैक्सियों के साथ साथ हरकत करता नजर आता है। इन गाड़ियों के दरमियान की खाली जगह यहाँ के आम सवारी के जरिए यानी मोटरसाइकिलों से भर दी जाती है। मोटर गाड़ियाँ यहाँ की तहजीब का एक अटूट हिस्सा बन चुकी हैं और इसका सबूत ये है कि टुम्पिक लैंडिप नाम के एक मुबारक दिन इन गाड़ियों को नारियल के पत्तों से बुनी गई एक खास नजर चढ़ाई जाती है। जजीरे बाली पर हर तरफ ज़ियारतगाहें दिखाई देती हैं और यहाँ के बाशिंदे अपनी जिंदगी को यहाँ पर रहने वाली नेक रूहों का अतिया मानते हैं और हर रोज इन ज़ियारतगाहों पर नजर और नियाज करते रहते हैं। यहाँ के बाशिंदों का ये भी अकीदा है कि नेक अरवाह के साथ साथ बदरूहें भी मौजूद हैं और ये लोग मानते हैं कि जिंदगी में मुश्किलात को पेश आने से रोकने के लिए नेक अरवाह के साथ साथ बदरूहों को भी खुश करना लाजमी है। लिहाजा ये लोग नेक रूहों के साथ साथ बदरूहों को भी चढ़ावा चढ़ाते हैं।
یہ لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ نیک اور بد روحیں ہمیشہ ایک دوسرے سے جنگ کرتی رہتی ہیں اور کبھی بھی یہ ایک دوسرے کو ہرا نہیں پاتی۔ اس طرح دو قسم کے روحوں کے درمیان جنگ کے باوجود ایک توازن برقرار رہتا ہے اور ان کی جنگ کبھی ختم نہیں ہوتی، جبکہ جزیرے بالی کے باشندے اپنے آپ کو ان جھگڑوں سے دور رکھنے کے لیے بد روحوں کو خوش کرنے کے لیے صدقے دیتے رہتے ہیں، اور ہر آبادی میں سڑکوں کے کنارے کھانے پینے کے چیزوں سے بھری چھوٹی چھوٹی اتھڑ ٹوکریاں اس صدقات کا ثبوت ہیں۔ سڑک کنارے رکھے گئے ان صدقات کا مقصد ان بدروحوں کو وہاں سے دور رکھنا ہے۔ ایک تصور یہ بھی ہے کہ بدروحیں یا پھر بھوت کبھی کبھی کتوں کے اندر بھی داخل ہو جاتے ہیں۔ جزیرے بالی کے لوگوں کی دنیاوی ضروریات بہت ہی سادہ ہے۔ ان کی زندگی انتہائی سادہ ہوتی ہے۔ گرم سیر علاقے کے لوگوں کے رہن سہن کے لیے بہت ہی کم مادی چیزوں کی ضرورت رہتی ہے، اور پھر یہاں کی سرزمین سے انہیں کھانے پینے کی چیزیں آسانی کے ساتھ اور کافی مقدار میں مل جاتی ہے۔ یہاں کے باشندے انتہائی سادہ زندگی کے عادی ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان لوگوں کو اپنے رہن سہن کے طریقے کو بہتر بنانے کے لیے کافی وقت مل جاتا ہے۔ گو کے تہواروں کے موقعوں پر پہنے جانے والے ان کے لباس بے حد قیمتی اور دیکھنے والوں کو حیرت زدہ کر دیتے ہیں، لیکن ان کے روزمرہ کے لباس انتہائی سادہ اور کام کاج سے مناسبت رکھتے ہیں۔ یہی بات ان کے کھانے پینے کی عادتوں میں بھی دکھائی دیتی ہے۔ تہواروں کے موقعوں پر جب مزیدار پکوان کی بات آتی ہے تو ان کے یہاں کے مرد بھی باورچی خانوں میں عورتوں کا ہاتھ بٹاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ غذا بیچنے والوں کی خدمات کی وجہ سے گھر کے پکوان کے رواج میں کچھ کمی آئی ہے۔ یہاں کے مقامی لوگ نپلرز کہلاتے ہیں، اور ان کی وجہ سے ان گھوم پھر کر بیچنے والوں کا کاروبار چلتا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ ویگنز نام کے غذا کے مراکز بھی سڑک کے کنارے لگے رہتے ہیں، اور ان فاسٹ فوڈ مراکز پر بھی اچھا خاصا ہجوم دیکھا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگ لباس اور غذا کی طرح اپنی رہائش گاہ کی تعمیر میں بھی سادگی پسند ہوتے ہیں۔ جزیرے بالی کی رہائش گاہیں کوئی مکان کی شکل میں نہیں ہوتی، بلکہ یہ اینٹ اور پتھر سے بنی ہوئی ایک گیٹ والی 4 دیواری کے اندر لگے خیمے ہوتے ہیں۔ ہر 4 دیواری کے اندر عموماً 4 یا اس سے زیادہ خیمے ہوتے ہیں۔ عموماً ان خیموں کے اطراف کوئی دیوار نہیں ہوتی ہے۔ یہ خیمے مٹی اور اینٹ یا پتھر سے بنے اونچے چبوتروں پر بنے ہوتے ہیں۔ انہیں بال کہا جاتا ہے۔ ان خیموں پر گھاس، ناریل کے پتوں اور بمبو سے بنی چھت یہاں کے باشندوں کو دھوپ اور بارش سے پناہ دیتی ہے۔ اچھی طرح سے بنے یہ چھپر 25 سے 50 سال تک کام میں آتے ہیں۔ ان چھپروں کو بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی آلانی نام کی گھاس ناقابل کاشت پہاڑی علاقوں سے حاصل کی جاتی ہے۔ تعمیری کام کاج میں استعمال ہونے والا بمبو ایک خودرو پودا ہے، اور یہ پودا ندیوں کے آس پاس کے گڈھوں میں اگتا ہے۔ یہ ایک سخت جان پودا ہوتا ہے۔ جزیرے بالی کے مختلف انواع کے بمبو کے پودے اس جگہ پر نشو نما پاتے ہیں جہاں پر ان کی جڑوں کو مٹی مل جاتی ہے۔ بمبو نہ صرف ان کی رہائش گاہوں کی تعمیر کے کام آتا ہے، بلکہ اس سے جزیرے بالی کے لوگ بستر، سیڑھیاں، پانی کی ٹنکیاں، باورچی خانے میں استعمال ہونے والی اشیاء بھی بنا دیتے ہیں۔ آبپاشی کے پائپ، سگار کے پائپ بھی بمبو سے بنائے جاتے ہیں۔ بمبو کی چھلنیاں، دیوار پر کام آنے والی ٹٹیاں بھی بمبو سے بنائی جاتی ہیں۔ بمبو کے ٹرے، ٹوکریاں اور دھوپ سے بچاؤ کے لیے ہیٹ بھی بنائے جاتے ہیں۔ بمبو سے کچھ ادویات بھی بنائے جاتے ہیں، اور بمبو کی لذیذ غذائیں بھی بنائی جاتی ہیں۔ جزیرے بالی کا ہر گاؤں اور ہر گھر اوپر آسمان سے باتیں کرنے والے مقدس پہاڑوں اور نیچے سدا مچلتے سمندروں کو ذہن میں رکھ کر ایک خاص انداز میں بنائے جاتے ہیں۔ یہ پورا دیسایا یا سماجی مندر ہے، اور اس کا اسمبلی ہال، جسے بالی اگونگ کہتے ہیں، ٹاؤن کے مرکزی چوک میں بنایا جاتا ہے۔ یہاں پر ایک محل، مرغ لڑانے کی جگہ، گاؤں کی مارکیٹ اور میناریں ہیں۔ ان میناروں میں بڑے بڑے گھنٹے لگے ہوتے ہیں۔ ان گھنٹوں کو خاص سماجی موقعوں پر یا پھر خطرے کے الارم کے طور پر بجایا جاتا ہے۔
गांव के उस किनारे पर जो समंदर से करीब तरीन होता है कब्रिस्तान बनाया जाता है। यहाँ पर मुर्दों को वक्ती तौर पर रखा जाता है और मुनासिब वक्त पर उनको ले जाकर जला दिया जाता है। ये मनादिर बास फिरकों के खास मनादिर और जजीरे बाली के तमाम बाशिंदों के आम मनादिर होते हैं। नतीजतन हर खानदान के कम अज कम 15 मुख्तलिफ किस्म के मनादिर होते हैं और बाली के लोग उन मंदिरों के लिए बड़े वफादार होते हैं और ये वफादारियाँ वहाँ की सारी सोसाइटी को एक बेदाग शक्ल देते हैं।